اور تریم یس ذمہ داری چھ تریم ذمہ داری چھ صراط مستقیم صراط مستقیم یم ترک کرن والے آسن سوئی چھ فرقہ واریاتس مز مبتلا گس فرقہ کت بڑن چھ بنان جماعت کت بڑن چھ بنان یلی مسلمان صراط مستقیم ترائی صراط مستقیم چھ قال اللہ صراط مستقیم چھ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو صحیح بخاری کتاب الاعتصام بالکتاب والسنة فرمو کل امتی یدخلون الجنہ مین ساری امت غیتی جنت اس مزن داخل الا من ابا سوائی سو یم میں انکار کو یس انکار کرانا ہے قیل صحابہ کرام قرارز ومن ابا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کری ہوتا انکار کس کر دین اس انکار نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قال من اتعنی دخل الجنہ یسمیون فرما بردار رود میرے ساتھ جنت میں جائے گا ومن اسانی فقد ابا یہ مین نافرمانی کر تمی کر میں انکار دین جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ کیا جو قربان پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو خیر القرون کرنی بہترین زمان چھو میون زمان یہ تو دریائی جہلم نیران چھو تو کیا چھو دین تجی رٹا دریائی جہلم چھو صاحب یہ تو یہ ناغ چھو یہ تو جہلم کھسان چھو آتمتن چھو سوٹ وڑ بلکل گئے مگر سوال چھو یلی دریائی جہلم پتہ یہ میں کالی مجھ تدراو یا پیر تدراو یا پیر تدراو یہ مسائل تدراو یہ مسائل تدراو یور آئی لوک تیمو لگو یت کالی مجھن سوٹ یور آئی لوک یمو لگو یت کالی مجھن سوٹ یور آئی اپر یمو لگو یت کالی مجھن سوٹ گویا یس عوام اسلام آب ووت سو ووت نو صحیح آب کے یہ تو دون جہلم نیران یہ تو ناب چھو سچو صاف و شفا یہ چھے دین اسلام چھو مثال دین چھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو صحابہ کرام بیان کر دین رٹ ہے دی پھر کہ گز ختم اختلاف گز ختم تناز گز ختم لڑائی گز ختم یلی مسلمان صراط مستقیم اس پڑھن تھاف کرے مسلمان روز کامیاب و کامران اوئی شو امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماون کہ رب کائناتم فرمو قرآن مجید سورہ بنی اسرائیل فرماون یوم تدعو کل اناس بامامہم قیامت کے دو کرے پھر کس انسان اس آلو رب کائنات پنس امام اس پنس امام اس دین نز بلاو میون امام کو سیمسن امام کو سمسن امام کو ابن کثیر چھ ات ایت شرح لکھا بہترین شرح چھنس بکو یشو لیا خان دپن ہادا اکبر شرف لی اصحاب الحدیث یہ ساری قط بڑ شرف چو اصحاب الحدیث ہے یم حدیث مانن والے آسن یم پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانن والے آسن یم تین جنن فرمان پر عمل کرن والے آسن تکیہ جی یم یہاں جس فرمان اس پر عمل کرن والے آسن یہ قیامت کی دو یمن امتین بلا یہاں امام آسی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو پیغمبر کریم علیہ السلام سو چھو بشر آتمزما چھو اختلاف کنس یہ چھو بشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو بشر مگر پیغمبر کریم سو ذات مبارکہ چھو اشرف المخلوقہ یہ چھو افضل ترین انسان افضل ترین نبی چھو امام الانبیاء چھو خاتم المرسلین چھو مگر یلی ونی ایسی ایمیس پیغمبر اس پیٹن تی کان شخص یوس ایمیس پیٹن ہاتھ وری گچت آو تیمیز دیمو ایمیسن کو تھو درج ایچو ظلم ایچو ظلم تیکی ایسی میون امام چو اور آسن دیگش تہون دی امام چو اور آسن دیگش سگو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دیلی اللہ تعالیٰ آلو کرے سون قائد سون لیڈر آسی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صراط مستقیم اس پڑھن چھ مسلمان اس روزن اللہ تعالیٰ دی مسلمانن کامیابی تے کام رہن